أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون انسان جب گناہ کرتا ہے تو گناہ کرتے ہوئے اس کے دل پر سیاہ نشان لگ جاتا ہے اور یہ سیاہ نشان اگر اللہ عز و جل سے توبہ نہ کی جائے تو پھر دل کی سیاہی کے یہ نقطے بڑھتے رہتے ہیں اور یہ دلوں کی خبیث بیماری دلوں کا سخت ہو جانا پتھر ہو جانا یہ بڑی خطرناک بیماری ہے اس کا علاج
اللہ کے قرآن کی تلاوت کرنا، موت کو یاد کرنا، قبروں کی زیارت کرنا کہ ٹوٹی پھوٹی قبریں، یہ انسان کو حقیقت کے بڑا قریب کر دیتی ہے۔ قبر میں دفن ہونے والا صرف غریب فقیر ہی نہیں ہوا کرتا، دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ بھی انہی قبروں کے اندر ہی دفن ہوا کرتے ہیں۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے، جب انسان اس موت کو یاد کرتا ہے، اس کے دل کے اندر گناہ کر کر کے سیاہی کے جو داغ لگے ہوئے، اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، یہ اللہ کی طرف توبہ کرتا ہے، رجوع کرتا ہے، اللہ اس کے دلوں کو پاک اور صاف کر دیتا ہے۔ یہ موت جو سب پر آنے والی ہے، نہ اس سے کوئی عالی بن سکتا ہے، نہ جاہل بن سکتا ہے، نہ امیر بن سکتا ہے، نہ غریب بن سکتا ہے، نہ نبی بن سکتا ہے، نہ ولی بن سکتا ہے۔ ایک سوال میرے اور آپ کے لیے باقی رہتا ہے کہ ہم کس قسم کی موت کی تیاری کر رہے ہیں۔ موت سے بچنا تو نہیں ہے، موت سے چھٹکارا تو نہیں ہے، موت سے فرار تو نہیں ہے، موت نے تو آنا ہی آنا ہے۔ سوال یہ ہے، میں اور آپ کیسی موت کو ویلکم کرنے والے ہیں، کون سی موت کو سینے سے لگانے والے ہیں، ہماری زندگی کس حال میں گزر رہی ہے کہ اگر اس حال میں موت آ گئی تو ہماری آخرت کا سفر جنت کی طرف ہوگا یا جہنم کی طرف۔ ہم اجنبی، مسافر، پردیسی، دو سال کے بعد چھٹی جاتے ہیں تو کبھی دیکھا ہے چہرے پر کتنی خوشی ہوتی ہے اور ہاتھوں میں کتنا وزن ہوتا ہے؟ یا چھٹی جا رہا ہوں، بیگم کے لیے بھی کچھ لے لوں، بھائی کے لیے کچھ لے لوں، دوستوں کے لیے کچھ لے لوں، پڑوسیوں کے لیے کچھ لے لوں، شاپنگ کر رہا ہے، خرید و فروخت کر رہا ہے، مال جمع کر رہا ہے، کیوں بھائی اتنی محنت کیوں؟ اچھا دو تین مہینے تو رہنا ہے، دو تین سال کے بعد جا رہا ہوں، اب ہر کسی کو کچھ نہ کچھ تو دینا ہوگا، کچھ پیسے جیب میں ہوں گے تو اچھا وقت گزرے گا، مگر نہ چھ مہینے کی چھٹی مہینے کے بعد واپس آ جائیں گے کہ جیب خالی ہو گئی۔ یہ چند مہینوں کا سفر ہے جس کے لیے ہم کتنا سامان اکٹھا کرتے ہیں، اور ایک سفر ایسا ہے جس سے کبھی واپسی نہ ہوگی، جس سے کبھی رجوع نہ ہوگا، جو کبھی دنیا میں آنے کا موقع نہ دے گا، اس کے لیے میں نے اور آپ نے کتنا سامان اکٹھا کر۔ یہ موت سب پر آنے والی، یہ موت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی آئی، جو انسانوں کے سردار امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی مخلوقات میں سب سے افضل مخلوق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کا سایہ چھاتا ہے۔ حضرت عائشہ کے سر میں شدید درد ہے، کہتی ہے واہ رسا، ہائے میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا نہیں عائشہ، بل واہ رسا، بلکہ میرا سر، میرے سر میں شدید درد ہے۔ آپ پر بخار کا غلبہ ہوتا ہے، بخار آتا ہے، اتنی شدت ہے بخار کی، آپ نے ٹھنڈے پانی کا پیالہ رکھا ہوا، ہاتھ اس میں ڈالتے ہیں اور پھر اپنے چہرے پر پھیر لیتے ہیں، پھر ہاتھ اس میں ڈالتے ہیں، پھر اپنے چہرے پہ ڈال لیتے ہیں۔ موت قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی ہے۔ صحابہ اس دن کو، جمعرات کے دن کو، سوموار کے دن کو یاد کر کے روتے ہیں، اس دن اللہ کے نبی پر بیماری نے حملہ کیا، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے موت کو کس حال میں گلے سے لگایا؟ آپ کے آخری لمحات کیا تھے؟ آپ کے آخری لمحات میں کیے جانے والے کام کیا تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کرام سے کہتے ہیں مجھے اٹھا کر بٹھاؤ، میں نے نماز پڑھی۔ بیماری کی شدت ہے، بیماری کا حال ہے، بخار میں تپ رہے ہیں، لیکن دل و دماغ پر نماز چھائی ہوئی، مجھے اٹھا کر بٹھاؤ، میں نے نماز پڑھی ہے۔ آپ کو نہلایا جاتا ہے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہوتے ہیں، آپ پر غشی کا دورہ پڑتا ہے، پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ آخری لمحات ہے، امام الانبیاء کی زبان سے نکلے ہوئے آخری لمحات کے اندر فرماتے ہیں اللہ تیری لعنت برسے،
جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو عبادت گاہیں بنا لی. آخری وصیت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی زبان مبارک سے جملے نکلتے ہیں, الصلاۃ الصلاۃ, نماز کا خیال کرنا, نماز کا خیال کرنا, نماز کا خیال کرنا, اور اپنے نوکر چاکروں خداموں کا خیال کرنا. حضرت عائشہ فرماتی ہے اللہ کے نبی کی انگلی آسمان کی طرف بلند ہوتی ہے, اللہم بالرفیق الاعلی, یہ صدا نکلتی ہے اور آہستہ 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 آپ کا ہاتھ زمین پہ آتا ہے. میں سمجھ جاتی ہوں کہ اللہ کے نبی مجھے چھوڑ کر, اس دنیا کو چھوڑ کر اگلے جہاں کی طرف روانہ ہو چکے. لیکن حالت کیا ہے, آخری خواہش کیا ہے, آخری الفاظ کیا ہے, آخری وصیت کیا ہے؟ نماز, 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 نماز کا خیال کرنا, اپنے خادموں کا خیال کرنا. سوچئے جس نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری لمحات میں وصیت کے الفاظ ہمارے لیے کہے, ہم نے نبی کی وصیت پر عمل کیا ہے یا نبی کی وصیت کو ضائع کر دیا؟ کتنے ہیں آج جن کو ہفتہ ہفتہ گزر جاتا ہے, جمعے والے دن ہی مسجد ان کا دیدار کرتی ہے, آگے پیچھے وہ اللہ کے گھر میں نہیں آتے. کتنے ہیں وہ جن کو یہ خم ہوتا ہے, مغرب کی نماز کھڑی ہوتی ہے, ادھر چولہے پہ ہنڈیا پکا رہا ہوں, اگر ہنڈیا چھوڑ کر نماز پڑھنے جاؤں گا تو ہنڈیا جل جائے گی. تجھے یہ خم ہے پیارے بھائی کہ ہنڈیا جل جائے گی, اور اگر تو بے نماز ہو گیا تو یہ تیری چمڑی جہنم کی آگ میں جل جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے افضل ہستی ابو بکر رضی اللہ عنہ کی ہستی. موت آپ کے قریب ہوتی, موت آپ پر اپنے پر پھیلاتی ہے. حضرت عمر کو بلاتے ہیں آخری لمحات سے, ذرا غور کیجئے, اللہ کے نبی کے خلیفہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کو وصیت کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں؟ کہ عمر, رات کے وقت اللہ کا حق ہے بندوں پر جس کو دن میں قبول نہیں کرتا, اور دن میں بھی اللہ کا حق ہے جس کو رات میں قبول نہیں کرتا. دن کا حق کیا ہے؟ کہ اللہ کے لیے روزہ رکھا کرو, جو ایک نفلی روزہ اللہ کے لیے رکھتا ہے اللہ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال دور کر دیتا ہے. یہ دن کا حق ہے, سارے ہفتہ کھاتے پیتے نہ گزارو, سوموار کے دن روزہ رکھو, جمعرات کے دن روزہ رکھو. نبی نے اس سے پوچھا گیا یہ جمعرات اور سوموار کو روزہ کیوں رکھے؟ کہا اس دن اعمال اللہ کے دربار میں بلند ہوتے ہیں, اور میرا جی چاہتا ہے جب میرے عمل اللہ کے دربار میں پیش ہوں تو وہاں پر کہا جائے کہ تیرے بندے نے روزہ رکھا. اور رات کا بھی حق ہے کہ ساری رات سو کر نہ گزارو, رات کا کچھ حصہ اللہ کے سامنے قیام کی حالت میں تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے گزارو. اور یہ عمل قیام و صیام اللہ کو اتنا پسند ہے, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ سے ناراض ہو جاتے ہیں, طلاق دیتے ہیں, آسمان سے وحی اترتی ہے, جبرائیل آتے ہیں اور کہتے ہیں اے نبی حفصہ سے رجوع کیجئے. کیوں؟ انہا قوامت صوامہ, یہ بڑے روزے رکھتی ہے اور بڑا قیام کرتی ہے, یہ دو عمل اس کے اللہ کو بڑے ہی پسند ہیں, اور جنت کے اندر بھی یہ آپ کی اللہ نے بھی بنائی ہے. حضرت عمر کو وصیت ہے, آخری لمحات ہے, عمر رضی اللہ عنہ ورضا یہ وصیت سنتے ہیں, ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا یہ وصیت کرتے ہیں, فوت ہو جاتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورضا پر موت اپنے پر پھیلا دی. لیکن حالت کیا ہے, کنڈیشن کیا ہے؟ فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں. ہم میں سے کتنے ہیں جن کی معمول اور روٹین یہ ہے کہ فجر کی نماز مسجد میں حاضر نہیں ہوتی؟ کیا ہم بھی رسول اللہ کی امتی ہیں؟ کیا ہم بھی اللہ کے نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں؟ کیوں نہیں ہوتی؟ رات کو فلم دیکھنی ہے, فلم دیکھتے ہوئے جب 1-2 بجے سوئیں گے تو فجر پہ کس کی آنکھ کھلے گی؟ رات کو مزدوری کرنی ہے, گپے مارنی ہے, دوست آئے ہوئے ہیں ان سے کچہری کرنی ہے, اب فجر پہ کس کی کھلے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی نماز منافق پر بھاری ہے, عشاء کی نماز منافق پر بھاری ہے. عمر ابن خطاب شہید محراب مسجد میں کھڑے فجر کی نماز پڑھا رہے, ظالم وار کرتا ہے, آپ زمین پہ گر جاتے ہیں, بے ہوش ہو جاتے ہیں.
ہوش آتے ہی پہلا سوال کرتے ہیں، کیا میں نے نماز پڑھ لی، کیا میں نے نماز پڑھ لی؟ اس کا دین نہیں جس کی نماز نہیں۔ یہ کس کی فکر ہے، یہ کس کی سوچ ہے، یہ ٹینشن کس کو ہے جو کہ فرم جنتی ہے، جس کی جگہ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا ٹکٹ داخل کیا ہے، جس کو اطلاع دی گئی تھی، عمر میں معراج پر گیا، مجھے بڑا خوبصورت ایک قصر نظر آیا، میں نے پوچھا یہ کس کا ہے، کہا قریشی سردار نوجوان کا ہے، میں نے پوچھا وہ کون ہے، کہا وہ عمر ابن خطاب ہے۔ جو جنتی ہے فجر کی نماز پڑھ رہے، وار ہوتا ہے، گر جاتے ہیں، ہوش آتے ہی پہلا سوال کرتے ہیں، کیا نماز پڑھی ہے، کیا میری نماز پوری ہو گئی تھی؟ عبداللہ ابن عمر حضرت عمر کا سر اٹھا کر اپنی گود میں رکھنے دیں، کہتے ہیں عبداللہ میرے سر کو زمین پہ رکھ دو، میرے سر کو خاک پہ رکھ دو۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں بابا میری گود میں رہنے دو۔ کہا نہیں بیٹا، میرے چہرے کو زمین پہ رکھ دو۔ جب ان کے سر کو زمین پہ رکھتے ہیں، اپنی گال کو زمین کی مٹی میں لگاتے ہیں اور کہتے ہیں ہو سکتا ہے عبداللہ اللہ تیرے باپ کو اس طرح خاک آلود دے کر رحمت کرتے ہیں، اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ یہ غم اور یہ ہم، یہ فکر کس کا ہے جو عمر ابن خطاب ہے، جو مولا کرتے تھے آسمان سے اس کے جملے کو قرآن بنا دیا جاتا تھا، جو یہ خواہشات کا اظہار کرتے تھے آسمان والا قرآن کے اندر حکم اتار دیا۔ ان کی موت کس حال میں آئی؟ نماز کی حالت میں، اللہ کی یاد کی حالت۔ سوچو میں اور آپ بالآخر موت کی طرف چل رہے ہیں، ہم رک جاتے ہیں، ہم سو جاتے ہیں، وقت نہیں رکتا، وقت نہیں سوتا، ہم کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں اور کس طرح کے موت کے استقبال کے اندر ہمارے لمحات گزار رہے ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ مرضا کے بعد حضرت عثمان کی موت کا وقت آتا، قلعے کے اندر قید ہے، چھت پہ چل کر ظالموں سے سوال کرتے ہیں یہ مسجد نبوی کی زمین کس نے خرید کر دی تھی؟ کہا عثمان تو نے خرید کر دی تھی۔ کہا اسی مسجد میں مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتے، یہ میٹھے پانی کا کنواں کس نے خرید کر دیا تھا؟ کہا عثمان تو نے خرید کر دیا تھا۔ کہا اس کنویں کے پانی کا آج تم مجھے کوئی حق نہیں دیتے، اتنے دنوں سے پیاسا۔ اب بالآخر آخری لمحات آتے ہیں، لیکن آخری لمحات عثمان کے کیسے گزر رہے؟ قرآن ان کے سامنے، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، ظالم دیوانے فلاں کے گھر میں آ جاتے ہیں، نائلہ کہتی ہیں عثمان ظالم آج تیری چار دیواری کو فلاں کے گھر کے اندر چھلانگ لگا کے آ چکا ہے۔ کہتے ہیں نائلہ آخری لمحات میں میری توجہ اللہ کے کلام سے دور نہ کر، میری نگاہیں اللہ کے کلام سے دور نہ کر، اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا عثمان اپنی زندگی میں آخری عمل کیا کر رہا تھا؟ میں کہوں گا اللہ میں تیرے قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، ظالم میری گردن کو کاٹ لگے۔ میں اور آپ اس زندگی کے لیے چل رہے ہیں، میری اور آپ کی زندگی کس راہ کی راہی ہے؟ علی رضی اللہ عنہ رضا پر موت کا وقت آتا ہے، لیکن کس حال میں موت کو گلے لگاتے ہیں؟ تہجد کی نماز اپنے گھر سے پڑھ کر نکلتے ہیں، استغفار کرتے ہوئے، تسبیحات پڑھتے ہوئے مسجد کی طرف جا رہے ہیں، اور دوران مسجد اس سفر کے اندر، اس راہ کے اندر آپ پر وار ہوتا ہے، اللہ کے نبی پر موت آئی نماز کا ذکر ہے، ابو بکر پر موت آئی نماز کا ذکر ہے، عمر پر موت آئی نماز کی حالت ہے، عثمان پر موت آئی نماز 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 اور قرآن کی تلاوت کا ذکر ہے، علی پر موت آئی اور فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اندھیروں میں جا رہے ہیں۔ کیا میری اور آپ کی یہی کیفیت ہے؟ کیا ہم نے نماز کو اتنی ہی پابندی سے پکڑا ہے؟ وغیرہ یاد کر لیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، سب سے افضل ترین عمل وقت پر نماز کی ادائیگی ہے۔ وہ عمل افضل نہیں ہے کہ آپ اور میں سو جائیں اور صبح 10 بجے اٹھیں، 9 بجے اٹھیں، ڈیوٹی پر جانے لگیں تو پہلے نماز پڑھیں پھر ڈیوٹی پہ چلے جائیں، یہ نماز کا وقت اللہ نے تو مقرر نہیں کیا۔ افضل ترین کام، سب سے افضل کام اہل ایمان کے لیے، مواحدوں کے لیے، مشرکوں کے لیے نہیں، اہل توحید کے لیے، توحید کو سمجھنے کے بعد سب سے افضل کام یہ ہے، نماز کو اس کے وقت پہ ادا کیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں ہے کہ نماز کے دوران بندہ
اپنے رب سے مناجات کرتا ہے, اس کو کہتا ہے, بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, رب کہتا ہے حمدانی عبدی, اللہ ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں, مالک کہتا ہے بندے نے میری تعریفیں بیان کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نماز دین کا ستون ہے, تربتی نہیں ہوئی ہے. کیا خیال ہے وہ چھت کھڑی رہے گی جس چھتوں کے ستونوں کو گرا دیا جائے؟ ایک بلڈنگ کے پانچ ستون ہیں, اگر پانچوں ستون گر جائیں تو کیا وہ چھت برقرار رہے گی؟ ایک بندے نے کلمہ پڑھا, مسلمان بن گیا, لیکن وہ نمازیں نہیں پڑھتا, پانچ وقت کی نمازوں کا تاریخ ہے, اب یہ پانچوں ستون گر جائے کیا یہ ایمان کی چھت باقی رہے گی؟ یہ چھت تو گر جائے گی. اس چھت کو کھڑا کرنے کے لیے کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے درمیان اور کفار کے درمیان جو چیز فرق کرنے والی ہے وہ نماز ہے, جس نے نماز کو چھوڑ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. اس نے اس ستون کو گرا دیا, بین الکفر والعبد ترک الصلاۃ, نماز کا تارک کافر ہے, نماز کا تارک مشرک ہے. قرآن کہتا ہے نماز قائم کرو, مشرک نہ بنو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امرتو ان اقاتل الناس حتی یشہدو ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ. مجھے حکم دیا ہے میں قدموں کو کاٹتا چلا جاؤں, میں جہاد کرتے ہوئے ان لوگوں کی, ان کفار کی قدمیں کاٹوں, اس وقت تک جہاد کرتا رہوں جب تک یہ اللہ کی توحید کو نہ مان لے, لا الہ الا اللہ کو نہ مان لے, محمد رسول اللہ کو نہ مان لے. اس کے بعد بریک, کلمہ پڑھ لیا کام ختم. من قال لا الہ الا دخل الجنہ, ہر کلمہ کو جنت میں جائے گا؟ فرمایا نہیں, ان کی قدریں میں نے اس وقت تک کاٹ لی ہے اللہ کی توحید کو مانے نہ اور پھر میری رسالت کو مانے, نماز قائم کرے, زکات کی ادائیگی کرے, جب یہ کام کر لے پھر ان کا خون اور ان کی جان مجھ سے محفوظ ہے سوائے حق کے ساتھ. اس کا کلمہ بیکار ہے, اس کا کلمہ قبول ہے, وہ نام نہاد مسلمان ہے, اس میں اور کافر میں کوئی فرق نہیں جو نماز کا تعلق ہے. جو ایک پڑھ لیتا ہے چار نہیں پڑھتا, چار پڑھ لیتا ہے ایک نہیں پڑھتا, اس نے اللہ کو الہ مانا ہی نہیں, اس نے اپنی خواہش پر مانا ہے. ارائیت الذی من اتخذ الہہ ہوا, کیا آپ نے اس کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات کو رب بنا لیا؟ خواہش کہتی ہے فجر کی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں, وہ نہیں پڑھتا. اس کا دل کہتا ہے چل کوئی نہیں, کفیل کا ٹائم ہے, ڈیوٹی ہے, ویسے چھٹی ملتی آدھے گھنٹے کی, چلو میں زہر پڑھ لیتا ہوں, پڑھ لیتا ہوں, زہر پڑھ لیتا ہے. لیکن جب مغرب سے پہلے کام ختم ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی بولی سب نہانا بھی ہوتا ہے, کپڑے بھی بدلنے ہوتے ہیں, پسینے کی بو بھی ہوتی ہے, ہنڈی بھی پکانی ہوتی ہے, اب مغرب کی پٹی کیا ضروری ہے؟ میں نے فجر نہیں پڑھی, میں نے زہر نہیں پڑھی, میں نے عصر نہیں پڑھی. اب وہ اس نماز کو چھوڑ دیتا ہے. کیوں چھوڑتا ہے؟ اس کا دل کہتا ہے یہ نماز نہیں پڑھنی, تو اس نے اللہ کو اپنا رب نہیں مانا, اس نے اپنے دل اور اپنی خواہش کو اپنا اللہ مان لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نماز نور ہے. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے. کیسا نور ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اندھیروں میں چل کر مسجد میں جانے والوں کو قیامت کے دن کمپلیٹ کامل نور کی خوشخبری سنا دو. عشاء کی نماز اندھیرے میں ہے, فجر کی نماز اندھیرے میں ہے, جو اندھیروں میں مسجد کی طرف چل کر جاتے ہیں ان کو قیامت کے دن حشر کے میدان میں پورے صراط پر کوئی اندھیرا نہ ہوگا, جنہوں نے اندھیروں میں رب کے گھروں کو آباد کیا. قیامت کے دن ان کے لیے کوئی اندھیرا نہیں ہوگا. پورے صراط میں بھی نور ہے, قیامت میں بھی نور ہے, قبر بھی اسی منور ہے جو اندھیروں میں اللہ کے گھر کو آباد کرتا. حدیث میں آتا ہے جو انسان نماز کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے, نور کے فرشتے, آسمان کے فرشتے نور کے جھنڈے لے کر اس کے قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلتے ہیں. یہ چلتا ہے, یہ قدم اٹھاتا ہے, اس کے گناہ کے رجسٹر میں سے ایک گناہ اٹھا دیا جاتا ہے, یہ قدم زمین پہ رکھتا ہے نیکی کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. من خرج من بیته متطهرا الى المسجد فاجره كالحاج المحرم, جو نماز کا اہتمام ایسے کرتا ہے, ہر نماز کے لیے اپنے گھر سے وضو کر کے نکلتا ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ اس کو اتنا اجر دیتا ہے جتنا حاجی احرام باندھ کر حج کے لیے نکلتا. یہ نماز, یہ نماز, یہ نور,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں منافقین پر فجر اور عشاء کی نماز بھاری ہے، اگر انہیں اس فجر اور عشاء کی نماز کے اجر اور ثواب کا علم ہو جائے وہ اس کے لیے دوڑتے ہوئے آئے۔ بخاری اور مسلم کے اندر یہ روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، وہ شخص جہنم میں داخل نہ ہوگا جس نے فجر اور عصر کی نمازوں پر ادائیگی کرتا ہے، استقامت کا اظہار کرتا ہے۔ یہاں سے مراد فجر اور عصر کی نمازوں کی اہمیت ہے، وگرنہ مسلمان پر تو پانچوں نمازیں فرض ہیں جماعت سے ادا کرنی سوائے عذر کے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو اذان سنے پھر مسجد میں آ کے نماز نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی سوائے عذر کے۔ عذر کیا ہے؟ یا تو سو رہا ہے، یا وہ بیمار ہے چل کر نہیں آ سکتا تو وہ تو اپنے کمرے میں پڑھے گا، لیکن جو بیمار نہیں ہے، جو سویا ہوا نہیں ہے، جس کو علم ہے کہ یہ اذان ہو گئی نماز کے لیے، وہ کہتا ہے کوئی نہیں، آج تو انڈیا پاکستان کرکٹ میچوں کا فائنل ڈے ہے تو آج کی نمازیں رہنے دو، آج تو کرکٹ کا میچ چل رہا ہے، آج ہاکی کا میچ ہے، آج فٹ بال کورے کا میچ ہے، یا یہ ڈرامہ جو ہے یہ لاسٹ سیریز ہے، آخری ڈرامہ ہے، اس کے اندر کہانی اینڈ ہونی ہے، اس میں پتا لگنا ہے کیا ہوا کیا نہ ہوا۔ اگر میں نے پچھلے 10 ڈرامے دیکھے ہیں، اب عصر کی نماز میں یہ ڈرامہ آ گیا، میں اٹھ کر چلا جاؤں تو ساری کہانی کا مزہ کرکرا ہو جائے گا، تیرے لیے کہانی کا مزہ کرکرا ہو جائے گا۔ اور اگر یہ نماز تو نے چھوڑ دی، یہ نماز تو نے چھوڑ دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تجھ پہ ثابت ہو جائے گا۔ آپ فرماتے ہیں، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی کرکٹ میچ کے لیے، فلم کے لیے، ڈرامے کے لیے، ہاکی میچ کے لیے، یا ہنڈیا کے جلنے کے چکر میں، یا کسی اور مسئلے میں، جس نے جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑی اس نے کفر کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نماز، بلکہ قرآن پاک کا حکم ہے کہ نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو۔ جب بھی اطلاق کے بحث ہوتے ہیں، تکلیف ہوتی، پریشانی ہوتی، تو حضرت بلال سے کہتے ہیں، بلال ارحنا یا بلال، بلال اذان دو، نماز کی تیاری کرو، اس نماز سے ہمیں ٹھنڈک ملتی ہے، اس نماز سے ہمیں سکون ملتا ہے، یہ نماز اہل ایمان کو خوشی دیتی ہے، اہل ایمان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ کیا یہ حال میرا اور آپ کا بھی ہے؟ کیا نماز پڑھتے ہوئے ہمیں بھی سکون ملتا ہے، یا نماز ہمارے اوپر ایک مصیبت اور بوجھ بن جاتا ہے؟ منافق کی حالت ہے کہ نماز اس کے لیے بوجھ بنتا ہے، اور مومن کی حالت ہے نماز میں اس کو سکون ملتا ہے۔ اکیلا شخص نماز پڑھے اور کوئی جماعت سے نماز پڑھے، جماعت سے نماز پڑھنے والے کو اکیلے کے مقابلے میں 27 گنا زیادہ ثواب ہوگا۔ سوچئے، ہم سب یہاں کمائی کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، ایک کمپنی میں آپ 1000 ریال پہ ڈرائیوری کرتے ہو، دوسری کمپنی آپ کو 27 گنا زیادہ نہیں، 1000 کے مقابلے میں 27,000 نہیں، صرف 1200 ریال، 200 ریال زیادہ دے دیں، تو کیا خیال ہے پوری کوشش نہیں کرو گے کہ اس کمپنی میں نقلے کا فرق ہو؟ 200 ریال کا فائن کرو گے یا نہیں کرو گے؟ ایک کمپنی کو، ایک کفیل کو 200 ریال کے چکر میں چھوڑ دیتے ہو، نہ مانے تو کوشش کرتے ہو یار خلی ملی کرو، خروج نہائی لگا کے جاتے ہیں، دوسری کمپنی کا ویزا لے کر جاتے ہیں، ہر مہینے 200 ریال تو ملیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو ایک نماز اکیلا پڑھتا ہے اور پھر ایک بندہ جماعت سے پڑھتا ہے، اس کو ایک نماز کا ثواب ملتا ہے اور اس کو 27 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ سوچ لیں کتنی نمازیں ہیں جو ہم اپنے گھروں میں اور اپنے کمروں کے اندر ادا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب نمازی نماز پڑھ کے اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، نماز پڑھ کے اپنے مصلے پر بیٹھا رہتا ہے، فرشتے اس نمازی پر درود پڑھتے رہتے ہیں، جتنی دیر تک یہ نمازی نماز کی جگہ پر بیٹھا رہے گا، فرشتے اتنی دیر تک اس نمازی پر درود پڑھتے رہیں گے۔ اور فرشتوں کا درود کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں، اللہم اغفر له وارحم، اللہم اغفر له وارحم، اللہ اس نمازی کو معاف کر دے، اللہ اس کا رحم کر۔ جس کے لیے فرشتے دعا کریں ان کی قبولیت میں کوئی شک ہے؟ جتنی دیر تک مسجد میں بیٹھیں گے، اور ہماری کہتے ہیں
इधर सलाम फिरता है, दौड़ लगाते हैं, सबसे पहले बाहर कौन निकलेगा? केड़ी मुसीबत फंसे पैसा मरता, मसे जा चुकी। कोई इमाम बेचारा दो सजदे लंबे कर दे तो बस जी चाहता है कि दोबारा इस मस्जिद की बड़ी लंबी नमाज पढ़ो। जो जितनी तेज नमाज पढ़ाएगा उतना उसकी मस्जिद का रश ज्यादा होगा। क्यों? मोमिन मोमिन की मिसाल मस्जिद में ऐसे है जैसे मछली पानी में। मोमिन मस्जिद में ऐसे है जैसे मछली पानी में, और मुनाफिक मस्जिद में ऐसे है जैसे मछली को उठाकर पानी से बाहर फेंक। जैसे मुनाफिक मस्जिद से बाहर क्या करता, मछली पानी से बाहर तड़पती है, मुनाफिक मस्जिद में आकर तड़पता। और मोमिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब तक मस्जिद में बैठा रहता है फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते रहते हैं, उसके लिए इस्तगफार करते रहते हैं। सही मुस्लिम में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो वजू करे नमाज के लिए फिर मस्जिद में फर्ज नमाज पढ़ने के लिए जाए और उसे जमात से मस्जिद में अदा करे तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल इसके गुनाहों को माफ कर देगा। लेकिन ये सारे फवाइद जितने हमने सुने किसको मिलने वाले, ये आखिरी नुक्ता बयान करके अपनी बात खत्म करता। ये सारे फवाइद नमाजों से गुनाह माफ हो रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। क्या ख्याल है जिसके घर के सामने नहर चलती हो और वो पांच वक्त नहर में गुस्ल करता हो, क्या उस बंदे के जिस्म पर कोई गुनाह कोई मैल रहेगा? साहबा ने कहा नहीं, कोई मैल नहीं रहेगा। कहा जिस तरह ये पांच दफा नहाने वाला अपने जिस्म पे इसके कोई मैल बाकी नहीं रहता, जो पांच मरतबा मस्जिद में आकर अल्लाह के सामने झुक जाता है नमाज पढ़ता है, मालिक इसके खाते में कोई गुनाह नहीं रहेगा। फजर पढ़ के आया, जोहर पढ़ के मस्जिद में आकर बैठा, जोहर पढ़ी, अब फजर से लेके जोहर तक जितने इससे सगीरा गुनाह हुए अल्लाह सारे माफ कर देगा। जोहर पढ़ के गया, असर पढ़ने आया, उसके दरमियान के जितने गुनाह है अल्लाह अज़्ज़ा व जल अपनी रहमत से सगीरा गुनाहों को माफ कर देगा। लेकिन ये सारे इनामात किसको मिलने हैं? आइए उनकी दो शर्तें हैं बुनियादी। सबसे पहले वो बंदा जिसके लिए नमाज पढ़ता है उसको पहचानता है। हम किसके लिए नमाज पढ़ते हैं? अल्लाह के लिए। तो हमारी अल्लाह से पहचान जरूरी है। अल्लाह की पहचान क्या है? जिस तरह वो चाहता है उस तरह हम उस अल्लाह को माने। वो अल्लाह मालिक है, वो अल्लाह खालिक है, वो अल्लाह रासिक है। इतनी बातें कुफारे मक्का भी मान लिया करते थे। नहीं, सिर्फ ये काफी नहीं, बल्कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल अपनी इबादत में यकता और तन्हा है। जो अमल अल्लाह के लिए है वो किसी और के लिए, रुकू अल्लाह के लिए है वो गैर अल्लाह के लिए रुकू, शाह साहब के सामने झुका नहीं जाता, क्योंकि झुकना इबादत है। वर करो महल्ला करीम, रुकू करो रुकू करने वालों के साथ, तो रुकू इबादत है जब अल्लाह के लिए किया जाए, और जब काले झंडे को लेकर झुका जाए तो ये काले झंडे की इबादत। ये नमाज के फवाइद हर नमाजी को नहीं मिलेंगे। सबसे पहले वो मुवाहिद हो, वो मुशरिक ना हो, उसे बीमारी आए तो हाथ में पीरों के दरबारों से लाकर कड़े ना पहने, छल्ले ना पहने, अंगूठियां ना पहने, गले में तावीज ना मांगे, बल्कि वो अल्लाह की तरफ रुजू करके अल्लाह से शिफा का सवाल करे। जो ऐसा मुवाहिद होगा, सजदा करता है अल्लाह के लिए, रुकू करता है अल्लाह के लिए, नजर देता है अल्लाह के लिए, नियाज देता है अल्लाह के लिए, कुर्बानी अल्लाह के लिए, एक बकरा दरबार शरीफ पे और एक बकरा बैतुल्ला में आके हज शरीफ पे, ये मुश्रिक है अबू जहल की तरह। इसकी नमाजों का इसे कोई फायदा? जो अल्लाह के लिए ज़िबा करे, जो या अल्लाह मदद भी कहे, या रसूलुल्लाह मदद भी कहे, अल्लाह के सामने सजदा करे और दरबार की दहलीज को चूमते हुए सजदा करते हुए गुजरे, इस मुश्रिक की नमाज है, इसको कोई फायदा नहीं। नमाज के लिए बुनियादी शर्त ला इलाहा इल्लल्लाह का फहम, ला इलाहा इल्लल्लाह का सोच यकीन, उसमें अमल, उसमें इस्तकामत कि अल्लाह की इबादत में कोई गैर अल्लाह शरीक नहीं है, अल्लाह की जात में कोई गैर अल्लाह शरीक, न ईसा अल्लाह का बेटा, न उज़ैर अल्लाह का बेटा, और न रसूलुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुम मिन नूरिल्लाह, सुना या नहीं सुना इंडिया पाकिस्तान में? ये अल्लाह की जात का शिर्क है। अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, अल्लाह की इबादत, इसमें अल्लाह को यकता मानता है। नमाजों का उसे फायदा है।
اور دوسری شرط وہ نماز کیسے پڑھتا ہے. اور یہ نماز ہی پڑھنی ہے تو اچھا رکھ لو پاؤں اچھا رکھ لو پاؤں چھاڑ دو نماز ہی پڑھنی ہے سجدہ ہی لینا اللہ جیسے مرضی دے دو. یہ شریعت اسلام تیرے سجدوں کی بھوکی نہیں ہے. آپ جس کمپنی میں کام کرتے ہیں یہ دین تو بہت ان کی بات ہے چھوٹی سی مثال سے سمجھو. آپ ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں کمپنی مینیجر کہتا ہے یہاں سے یہاں تک 10 میٹر لمبی دیوار کھڑی کرو. آپ 10 میٹر لمبی دیوار یوں نہیں کھڑی کرتے یوں کھڑی کر دیتے ہیں. وہ دیوار ہی بنانی تھی نا جی ایویں نہیں بنائی تھی ایویں بنا دی بنانی تو دیوار ہی تھی. اینٹ بھی لگائی ریت بھی لگایا سیمنٹ بھی لگایا سریا بھی ڈالا ٹھیک ہے وہ بھی تو بے وقوف میں نے کہا تھا یوں بنا تو نے یوں بنا دی. کیا خیال ہے پگار ملے گی یا خسم ہو جائے گا؟ ملے گی تو آپ اسے بوجھے کفیل صاحب دیوار ہی بنانی تھی نا میں نے بنا دی. وہ کہے گا دیوار نہیں بنانی جیسے میں نے کہی تھی ویسے بنانی. یہ چھوٹی سی مثال آپ کی کمپنی کی. ارے ہم پابند ہیں کس کے؟ مولویوں کے نہیں ملاوں کے نہیں پیروں کے نہیں فقیروں کے نہیں ہم پابند ہیں عرش والے رب کے مدینے والے مصطفیٰ کے. تیسرے کے پابند ہم نہیں ہیں. جب پابند اللہ اس کے رسول کے ہیں اللہ کا حکم ہے اقیم الصلاۃ نماز پڑھو محمد رسول اللہ کا فیصلہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کیسے پڑھو جیسے نانی نے سکھائی کیسے پڑھو جیسے مولوی نے سکھائی کیسے پڑھو میں نے تمہیں پڑھ کر سکھائی. یہاں سکہ آپ کی کمپنی میں آپ کے مدیر کا سکہ چلتا ہے آپ کی کمپنی میں آپ کے کفیل کا سکہ چلتا ہے وہاں پر نقشہ آپ کے کفیل کا منظور ہوتا ہے. اللہ کے دربار میں عبادت وہ منظور ہوتی ہے جس پر سکہ محمد رسول اللہ کا لگا اور جس عمل پر رسول اللہ کا سکہ نہیں ہے ساری رات نماز پڑھتے رہو ساری رات نمازوں میں سجدوں میں پڑے رہو اگر طریقہ رسول اللہ کا نہیں تو قبول نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی ہے یہی صحیح بخاری ہمارے ہاتھ میں اس صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے ایک صحابی نے آ کے نماز پڑھی اور کہا السلام علیکم یا رسول اللہ کے نبی آپ پر سلام تھی. آپ نے کہا وعلیکم السلام ارجع فصلی فانک لم تصلی نماز پھر پڑھ تیری نماز. اور نبی نے ہر طریقے سے نماز پڑھی تھی یہاں بھی ہاتھ باندھے یہاں بھی باندھے چھوڑے بھی آمین کہی بھی نہیں بھی رفع دین کیا بھی نہیں بھی یہ سارے طریقے یہ سارے راستے جنت کو جا رہے ہیں. کوئی ادھر سے ہو کر جا رہا ہے کوئی ادھر سے ہو کر جا رہا ہے جو نہ سب نے جنت میں جنت میں ایک ہی راستہ جا رہا ہے اور وہ راستہ محمد رسول اللہ کا راستہ دوسرا راستہ جنت میں جو اللہ کے نبی سے ٹکرائے وہ عمل اللہ کے دربار میں قبول نہیں. اس نے پھر نماز پڑھی تینوں مرتبہ فرماتے ہیں نماز دوبارہ پڑھ تیری نماز. وہ بیٹھ گیا کہا تھا جیسی آتی تھی ویسی پڑھ لی اب آپ بتاؤ کیسے پڑھو. کہا تیرے رکوع اور سجدے میں اطمینان اور سکون نہیں ہے. نماز ویسے پڑھو جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی صحابہ کو سکھائی نبی کو جبرائیل نے سکھائی جبرائیل کو اس کے رب نے بتائی. یہ صحیح بخاری ہمارے ہاتھ میں ہے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اس کتاب سے پڑھے سیکھے سنے جس پر مسلمانوں کے کسی جماعت کو اختلاف. صحیح ترین کتاب اس کا صفحہ 374 ہے 374 میں 698 حدیث نمبر ہے. عبداللہ ابن عمر روایت فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے دونوں مونڈوں تک ہاتھ اٹھاتے اللہ اکبر کہتے کان یرفع یدیہ حیث ومن کبیہ اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے کندھوں کے برابر کرتے اللہ اکبر کہتے. نماز کا آغاز کہاں سے ہو رہا ہے جی؟ اللہ اکبر. یہ نماز کا آغاز ہے. ہاتھ کہاں تک اٹھے ہوئے ہیں؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے. ہم نماز کا آغاز کہاں سے کرتے ہیں؟ ایک تو ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں تک کانوں کو گوٹھے لگاتے ہیں ہاتھ ہمارے سب سے بھی اوپر ہوتے ہیں. میں نیت کرتا ہوں نماز کی نماز چادر پیچھے سے امام کے منہ میرا خانہ کعبہ یہ واسطہ اللہ اکبر اللہ اکبر سچے کوئی نہیں ادھر بھی کوئی نہیں اوتے کوئی نہیں تلے کوئی اللہ یہ ڈیڑھ گز کی آپ نے نیت کہاں سے بنا لی ہے؟ جی مولوی صاحب نیت نہیں کریں گے تو نماز ہی نہیں ہوتی. نیت نہیں کرو گے نماز نہیں ہوتی بات ٹھیک ہے لیکن نیت تو دل کا ارادہ ہے
زبان سے بولنا تو نیت نہیں ہے. مثال دے کے بات آگے چلاتا ہوں. آپ کی امی جان کہیں بیٹا آؤ روٹی کھا لو, روٹی کھانے کی نیت ہو, آپ اخبار پڑھ رہے ہیں, اخبار چھوڑ کے ہاتھ دھو کے دسترخوان پہ جا کر بیٹھ کے بسم اللہ پڑھ کے لقمہ توڑ کے منہ میں ڈالو گے نا, ایسے ہی کرو گے. نیت ہر کام کی ضروری ہے. کسی نے وہاں بھی نیت کی, میں نیت کرتا ہوں روٹی کھانے کی, دو روٹیاں کھاؤں گا, ایک پلیٹ سالن کھاؤں گا, ایک گلاس پانی پیوں گا, دائیں ہاتھ سے منہ کے راستے پیٹ کے واسطے سامنے امی ادھر ابو ادھر باجی بسم اللہ. نیت کی کبھی کسی نے؟ نیت ضروری ہے یا نہیں؟ آپ کہو گے مولوی صاحب آپ کا دماغ خراب ہے, جب میں نے اخبار پڑھتے ہوئے اخبار کو رکھ دیا اور ہاتھ دھو لیے اور چل کر دسترخوان پہ آ کر بیٹھ گیا تو یہ روٹی کھانے کی نیت ہی تو تھی جس نے اخبار چھڑوایا, جس نے ہاتھ دھلوایا. اب زبان سے کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ آگے یہ پیچھے ہوئے دائیں ہوئے بائیں ہوئے اوپر یہ نیچے یہ, یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم بھی یہ کہتے ہیں پیارے بھائی تو اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا, الارم ہوا کہ نماز کا ٹائم ہو گیا, تو اٹھا, نیند اپنی ختم کی, دروازہ لا کیا, جیب سے مسواک نکالی, منہ میں مسواک کیا, جا کے سنجا کیا, پیشاب کیا, طہارت کی, وضو بنائی اور پھر چل کر مسجد میں گیا. تو نے دروازہ کیوں بند کیا؟ تو نے کمرہ کیوں چھوڑا؟ نماز کی نیت. تو نے مسواک کیوں کی؟ نماز کی نیت. تو نے وضو کیوں کیا؟ نماز کی نیت. تو چل کر بقالے میں نہیں گیا, مسجد میں کیوں گیا؟ نماز کی نیت. اسی کا نام نیت ہے, باقی سب مولویوں کا ڈرامہ. ایک اور موٹی سی بات سمجھا کے بعد آگے چلاؤں. نیت پٹھان پشتوں میں کرتا ہے, پنجاب والا پنجابی میں کرتا ہے, ہندو والا ہندی میں کرتا ہے, سندھ والا سندھی میں کرتا ہے, انڈیا والا ہندی میں کرتا ہے. ہر بندہ اپنی اپنی زبان میں نیت کرتا ہے. اور نماز کی زبان میں پڑھتے ہیں, پشتوں میں نماز ہو جائے گی, سرائیکی میں ہو جائے گی, پنجابی میں ہو جائے گی, کیونکہ مولوی صاحب بڑا دماغ خراب ہے. نبی عربی زبان جاننے والے تھے, دین عربی میں آیا, جس زبان میں نبی نے نماز پڑھی اسی زبان میں نماز پڑھنی پڑے گی. مسلمان پٹھان ہو, مسلمان انگریز ہو, مسلمان پشتو والا ہو, کوئی بھی ہو, نماز قبول ہوگی عربی میں. تو بھائی یہی سے سمجھ لو, اگر یہ الفاظ نیت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے ہوتے تو کس زبان میں کہے ہوتے؟ عربی میں. تو ہم جس طرح نماز عربی میں پڑھنے کے پابند ہیں, نیت کس زبان میں کرتے؟ عربی میں. اب ہر بندہ اپنی اپنی زبان میں کر رہا ہے, جس سے بات واضح ہوتی ہے, بہت ٹچ لگ گیا ہے, ویلڈنگ باچ ہو گیا ہے, اصل نار نہیں سی. یہ بات کہنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا آغاز کیا اللہ اکبر, صحیح بخاری ہے, عبداللہ ابن عمر بیان فرماتے ہیں اللہ اکبر کہا, اپنے ہاتھوں کو کانوں کو نہیں پکڑا, سر سے اوپر نہیں کیے, اپنے ہاتھوں کو حج کا حج من کرے, اپنے کانوں کو اپنے کندھوں کے برابر اپنے ہاتھوں کو اٹھایا, اور پھر اٹھانے کے بعد, یہی صحیح بخاری ہے, اس کا صفحہ 376 ہے, حدیث نمبر 703 ہے. سحر بن سعد فرماتے ہیں انہوں نے کہا لوگوں کو یہ حکم دیا جاتا تھا کہ نماز میں ہر آدمی اپنا دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھے, دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھے. ابو حازم نے کہا میں یہی سمجھتا ہوں کہ سحر اس بات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں. اب دایاں ہاتھ جب اس بائیں پہ رکھا جائے گا, یہ دایاں یہ بائیں, ٹھیک ہے, اب یہ رکھ کے آٹومیٹک کہاں آتا ہے؟ کہاں آتا ہے؟ سینے پہ. یہ دایاں اوپر بایاں نیچے, زور لگا رہا ہو تو نہیں لگنے بھی آتا, اور بندہ بھی سیدھا نہیں کھڑا ہو سکتا. یہ میری ناف ہے, یہ دیکھو یہ میری ناف ہے. اب یہ دایاں اوپر بایاں نیچے کر کے یہ ناف کے نیچے رکھو تو میں سیدھا نہیں ہو سکتا, اور جب یہ ناف کے نیچے کروں گا تو پھر الٹا ہو جائے گا, بایاں اوپر ہو جائے گا دایاں نیچے ہو جائے گا. اللہ کے نبی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے, پھر اپنے سینے پہ رکھتے, یہ دایاں. اچھا بندے سے غلطی ہو جائے, شاگرد سے غلطی ہو جائے استاد کے, تو کیا کرتا ہے؟ استاد سے معافی مانگتا ہے نا. کیسے معافی مانگتا ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے کسی شاگرد نے معافی مانگی ہو کہ استاد جی یہ غلطی ہو گئی, استاد جی معاف کر, ابو جی غلطی ہو گئی, آئندہ نہیں کرتا, معاف کرتا. ہاتھ کہاں ہیں جی؟ بولو ہاتھ کہاں ہیں؟ کبھی آپ نے دیکھا استاد کے پاس جا کے شاگرد کہے استاد جی غلطی ہو گئی؟ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں, اللہ ہم بڑے گناہ گار ہیں, اللہ ہماری بڑی خطائیں, تو ہاتھ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں رسول اللہ کے منبر پہ آواز لگاتا ہوں قیامت تک کے لیے دنیا کا کوئی مولوی یہ ثبوت نہیں دے سکتا عورت ہاتھ سینے میں باندھے مرد ناف کے نیچے باندھے. اللہ کے رسول نے سب کو ایک حکم دیا, صلوا نماز پڑھو کما رأیتمونی اصلی, جیسے میں نے نماز پڑھ کے دکھائی ہے. یہی حکم عائشہ کے لیے ہے, یہی حکم
نماز کے طریقے میں کوئی فرق موجود؟ پردے میں فرق ہے کہ مرد کا سر ننگا ہو تو نماز ہو جائے گی، عورت کا سر ننگا ہو تو نماز، نماز کا طریقہ وہی ہے، عورت بھی سینے پر باندھتی ہے، مرد بھی ہاتھ سینے پر باندھتے ہیں۔ حضرت عمر فرماتے جب اللہ کے نبی نماز کا آغاز کرتے، اللہ اکبر کہتے، دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے، کندھوں کے برابر اٹھاتے، اور صحیح بخاری کی روایت کہ دائیں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے، اور پھر جب رکوع کے لیے تکبیر کہتے، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جاتے، تو یہی صحیح بخاری ہے۔ جس بھائی کو یقین نہ آئے وہ درس کے بعد آ کے اس کتاب کو پڑھ سکتا ہے، اللہ کے نبی کی حدیث ہے، کسی مولوی ملا کی بات نہیں، کسی پیر شیخ کی بات نہیں، یہ اس کی بات ہے جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو اس کی بات کو ٹھوکر مار دیتا ہے وہ مسلمان۔ کسی مولوی کی بات نہ مانو آپ مسلمان، پیر کی بات نہ مانو آپ مسلمان، امام کی بات نہ مانو آپ مسلمان، ساری دنیا کی بات نہ مانو اور آپ مسلمان نہ ہوگے، اکیلے محمد کی بات نہ مانو آپ کافر ہو جاؤ۔ ایسے ہے یا نہیں ہے؟ ہمارے پاس کسی پیر فقیر کی بات، ہمارے پاس بات ہے امام الانبیاء کی، ہمارے پاس بات ہے محمد رسول اللہ کی، ہمارے پاس بات ہے امام اعظم کی، قائد اعظم کی، اور وہ ہے محمد رسول اللہ۔ جب رکوع میں جاتے اللہ کے نبی اللہ اکبر کہتے، اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے، رفع الیدین کرتے، اور جب وإذا رفع رأسه من الركوع، جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے، سمی اللہ لمن حمدہ کہتے، ربنا ولک الحمد کہتے، اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے، کندھوں کے برابر کرتے، اور سجدے میں ایسا نہ کرتے۔ وکانا لا یفعل ذلک فی السجود، اور سجدوں میں رفع الیدین نہ کرتے۔ رکوع میں جاتے رفع الیدین، رکوع سے اٹھتے رفع الیدین، تو ہم کی پتا رفع الیدین اس وقت تھی جب بت لے کر لوگ آئے کرتے تھے، سنا یا نہیں سنا یہ بات؟ بت لے کر آتے تھے تب رفع الیدین تھی۔ کیوں جی؟ بت کٹو کٹ اتنا تھے وہاں، چھوٹے سے چھوٹا بت اتنا تو ہوگا نا، لو جی یہ بت میں نے لے لیا ہے، یہ بت آ گیا، اب میں نماز، ہم تو کرتے ہیں سنت کے مطابق کندھوں تک، اور جو یار لوگ بتوں کی روایت پیش کرتے ہیں وہ کہاں تک کرتے ہیں؟ تو پہلی میں بت گر گیا، یہ بت تو پہلی میں گر گیا، پہلی کیوں کرتے ہو؟ اچھا اس کو بھی چھوڑو، دوسری بات، یہ نماز جماعت سے فرض کہاں ہوئی تھی جی؟ مدینہ میں، اور بتوں والی پارٹی کہاں جی؟ مکہ میں۔ مدینہ میں وہ بت تھے؟ مدینہ میں مسلمان تھے، یہودی تھے اور منافق تھے، یہ مشرکین بت پوجنے والے تو مکے میں تھے، جہاں بت تھے وہاں فرض نماز جماعت سے ہوئی نہیں تھی، اور جہاں جماعت سے نماز تھی وہاں بتوں والا رولا۔ اچھا ٹھیک ہے، مان لیتے جی بت لے کر آتے تھے، منافق کون ہوتا ہے؟ اب نعوذ باللہ صحابہ تو بت نہیں لاتے تھے نا، بت کون لایا کرتے تھے؟ منافق لاتے ہوں گے نا، اور مدینے میں پارٹیاں کتنی تھی، مکے میں پارٹیاں کتنی تھی؟ دو، ایک صحابہ کی اور ایک مشرکین کی، درمیانی پارٹی تھی وہاں پر، وہاں پہ نہیں تھی، وہاں تو منافقین مکے میں تھے ہی نہیں۔ اللہ اکبر، اچھا منافق کہتے کس کو ہیں؟ جو اوپر اوپر سے آپ کا اندر سے دشمن، اوپر اوپر سے آپ کا اور اندر سے، جب وہ بت لے کر آتے تھے تو صحابہ کو پتہ نہیں لگ جاتا تھا، نبی کو پتہ تھا یہ منافق ہے، پھر عمر ابن خطاب اس کی گردنیں کیوں نکال دیتے تھے؟ یہ جھوٹ ہے مولویوں کا، یہ بتوں کی بات من گھڑت ہے، بنائی ہوئی قصہ ہے، میڈ ان انڈیا، میڈ ان رائے گڑھ، میڈ ان پاکستان، میڈ ان دیوبند بات ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز صحیح بخاری میں اور اس حدیث میں کوئی کلام نہیں ہے، صحیح حدیث ہے، سلسلہ الذہب کی روایت ہے، اللہ کے نبی رکوع میں جاتے ہوئے رفع الیدین کرتے تھے، رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین کرتے تھے۔ آئیے دوسری روایت سنتے ہیں، عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں 699 حدیث نمبر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے، کھڑے ہوتے، تکبیر تحریمہ کے وقت اپنے دونوں ہاتھ کونڈوں کے برابر اٹھاتے، یعنی رفتین کرتے، اور جب رکوع کے لیے تکبیر کہتے، جب بھی ایسا کرتے، جب رکوع سے سر اٹھاتے، اس وقت بھی ایسا ہی کرتے، اور فرماتے سمی اللہ لمن حمدہ۔ 700 نمبر حدیث ہے، تیسری روایت ہے کہ مالک بن حویرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ صحابی نماز کا آغاز کرتے، اور جب نماز شروع کرتے اللہ اکبر۔
पर कहते, अपने दोनों हाथों को उठाते, कंधों के बराबर उठाते, जब रुकू में जाते फिर रफादयन करते, जब रुकू से उठते फिर रफादयन करते। अबू हुमैद साजी की रिवायत इसी हदीस के नीचे है कि आप अपने हाथों को कंधों के बराबर, मोंढों के बराबर उठाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस सुनिए, हजरत नाफे बयान करते हैं इब्न उमर से कि जब वो नमाज में दाखिल होते तकबीर तहरीमा कहते, अपने दोनों हाथों को उठाते, कंधों के बराबर करते, और जब दो रकते पढ़ के तीसरी रकत के लिए तशहुद से खड़े होते, अल्लाहु अकबर कहते, अपने दोनों हाथों को बुलंद करते, रफ़ुल यदैन कहते। रफ़ुल नमाज में कितने मौकों पर है? चार मौकों पर। एक नमाज शुरू हुई, अल्लाहु अकबर, ये रफ़ुल। एक आप रुकू में गए, अल्लाहु अकबर, ये रफ़ुल। एक आपने रुकू से सर उठाया, रुकू से सर उठाया, अल्लाह अकबर, ये तीसरे फदैन है। और जब दो रकते पढ़ के आप खड़े होते, दो रकत पढ़ के जब आप खड़े होते तीसरी रकत के लिए, जैसे हम मगरिब की नमाज में और जोहर की नमाज में, असर की नमाज में, ईशा की नमाज में खड़े होते हैं, तो फिर तीसरी रकत को खड़े होते हैं अल्लाह अकबर करते और फदैन करते। ये चार मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अल्लाह के नबी अलैहि सलातो व सलाम के इस फरमान को सुनिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ला सलाता लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, जो नमाज में सूरत फातिहा नहीं पढ़ता, ला सलाता, उसकी कोई नमाज, वो इमाम हो, वो मुक्तदी हो, वो फर्ज हो, वो सुन्नत हो, वो नफल हो, वो ईद हो, वो जनाजा हो, वो इस्तस्का की नमाज हो, वो खौफ की नमाज हो, हर नमाज जिसको लफ्ज नमाज जिस पर फिट होगा, रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, ला सलाता लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, जो फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। अब जी आपको क्या पता कुरान पाक में नहीं आया, इज़ा कुरिया कुरान फस्तमीउ लहु, जब कुरान पढ़ गया खामोश रहो, आप कहते हो फातिहा नहीं पढ़ोगे नमाज नहीं होगी। प्यारे भाई, ये आयत किस पे उतरी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो माना इसका आपको समझ आया वो रसूलुल्लाह को समझ नहीं आया था कि अल्लाह के नबी ने फरमाया किसने फातिहा ना पढ़ी उसकी नमाज खिजाजुल खिजाजुल खिजाज, नाकिस है, नाकिस है, नाकिस है। तो अल्लाह के नबी को नहीं पता था। अच्छा, मजे की बात, दुश्मनी ले लेकर सिर्फ फातिहा से, अगर इसका ये माना ले लिया जाए कि जब इमाम कुरान पढ़े तुम खामोश रहो, जब इमाम फातिहा पढ़े तुम खामोश रहो, ठीक है, तो अब इमाम साहब फातिहा पढ़ रहे हैं, पीछे से एक बंदा आता है, उसको क्या करना चाहिए जी? अल्लाह अकबर कहनी चाहिए उसे, क्योंकि अल्लाह अकबर कही तो सकूत टूट गया, खामोशी टूट गई। वो बाहर से आता है, पहले वो करता है नियत करता हूं नमाज की, नमाज चार पर पीछे इमाम के, वो ये डेढ़ गज की, जब आपने नियत की तो खामोशी नहीं टूटी, आपने अल्लाह अकबर का तो खामोशी नहीं टूटी, आपने सना पढ़ी तो खामोशी नहीं टूटी। अगर इसका यही मतलब है तो फिर ना नियत के अल्फाज कहो, ना तकबीर तहरीमा कहो, ना सना पढ़ो, गोंग सोंग आकर खड़े हो, अल्लाह अकबर भी नहीं कहना, अल्लाह अकबर कहा तो खामोशी टूट गई। ये बात जो आपको समझ आई रसूलुल्लाह को नहीं आई, अल्लाह के नबी नमाज पढ़ा रहे, पीछे सहाबा पढ़ रहे, नमाज से सलाम फेरा, आपने कहा तुम मेरे पीछे कुछ पढ़ते हो, मुझ पे कुरान पढ़ना मुश्किल हो गया, सहाबा ने कहा जो आप पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं, आपने कहा मेरे पीछे कुछ ना पढ़ो, इल्ला बिउम्मिल कुरान, सिवाय फातिहा के, जो फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस सुनिए, अल्लाह के नबी अलैहि सलातो व सलाम फरमाते हैं कि जब अल्लाह के नबी अलैहि सलातो व सलाम नमाज पढ़ते, अता बिन अभी रबा से रिवायत है, वो कहते हैं आमीन एक दुआ है, अब्दुल्लाह बिन जुबैर ने कहा जब मुक्तदी इस जोर से आमीन कहते, अब्दुल्लाह बिन जुबैर और उनके पीछे मुक्तदी, सही बुखारी की रिवायत है, 391 सफा नंबर है और 501 हदीस नंबर है, इस जोर से आमीन कहते कि मस्जिद गूंज उठती। हमारा कहते हैं आमीन नहीं कहना, और वो गलती से कोई बगैर आमीन वाली मस्जिद जाके आमीन कह देना तो सलाम फेरते पहुंचा कि एक खाच के मारी, एक दफा नहीं हजार दफा के बाद कौन है, किसने कहा आमीन? और ये सही बुखारी है, उन भाइयों को जाकर बताओ, अल्लाह के नबी की हदीस है, अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर फरमाते हैं कि वो और उनके मुक्तदी इस जोर से आमीन कहते कि मस्जिद गूंज उठती। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु वर्दा इमाम को आवाज देते कि देखो ऐसा ना करना कि मेरी आमीन जाती रहे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब इमाम कहे गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़ालिम फ़क़ूलू आमीन, इमाम जब ये आयत पढ़े तुम जोर से आमीन कहो, क्यों? तुम जमीन पे आमीन कह
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 745 حدیث نمبر ہے صحیح بخاری کا کہ جب امام غیر مغضوب علیہ ورطالیم کہے تو تم بھی آمین کہو, کیونکہ جس کی آمین اللہ کے فرشتوں کی آمین سے مل جاتی ہے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. پیارے بھائی, یہ زندگی پہلا اور آخری موقع ہے, یہ چانس پھر نہیں ملنا. دنیا کے ہر مسئلے پہ میں اور آپ تحقیق کرتے ہیں, کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ یہاں سے بسا جانے کے لیے لیموزین پہ بیٹھتے ہو, کتنی بار پوچھتے ہو بسا جاؤ گے, مرکز جماعت جاری جاؤ گے, دو ریال لوگے تین لوگے, یہ ساری تحقیق ہے نا, دو ریالوں کے لیے اتنی تحقیق. یہ سوٹ خریدتے ہو چار دکانیں نہیں پھرتے, جوتی لیتے ہو چار دکانیں نہیں پھرتے, جو پسند آتی ہے اس کا بھی ریگزین رگڑ کے دیکھتے ہو یہ چمڑا ہے یا ریگزین ہے, اس کے سول کو بھی موڑ کر دیکھتے ہو اس میں گدا تو نہیں ہے, ٹماٹر لینے جاتے ہو اس کو اٹھا اٹھا کر دیکھتے ہو یہ گلاوا تو نہیں ہے, اس میں کیڑے تو نہیں ہے, یہ باسی تو نہیں ہے, اس میں سمیل اور بدبو تو نہیں آ رہی. دنیا کی ہر چیز کے لیے سوچتے ہو, تحقیق کرتے ہو, کرنی بھی چاہیے, لیکن اللہ کے لیے ایک سوال ہے, رات کو بستر میں لیٹتے نہیں اس سوال پہ غور کرنا, کیا اللہ کا دین, رسول اللہ کی حدیثیں, اللہ کے نبی کی باتیں ہمارے نزدیک دنیا کی ان چیزوں سے بھی کہیں گزری ہے؟ میری عمر 30 سال ہو گئی, کسی کی 35 اور 40 سال ہو گئی, دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں. اللہ کے لیے اپنے دل میں سوال کرو, کتنے ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں کو کھول کر اللہ کے رسول کی حدیثوں کی کتابوں کو لے کر خود نماز کا طریقہ پڑھا ہو؟ اس مزدور کے بارے میں کیا کہو گے جو پورا مہینہ مزدوری کرے لیکن اس کو پیسے نہ ملے, پگار نہ ملے؟ وہ مسلمان کتنا بدنصیب ہے جو عمل تو کر رہا ہے لیکن سوچتا نہیں ہے رسول اللہ کا طریقہ کیا ہے, آپ کا طریقہ کیا ہے, آپ کا حکم کیا ہے؟ کتنے بھائی بیٹھے ہیں اپنے گریبانوں میں, جھانک کر سوچو ہمارے کمرے میں اللہ کی دی ہوئی کون کون سی نعمتیں, فریج ہے, اے سی ہے, گاڑی ہے, اللہ بچائے تو بچائے ورنہ ڈش انٹینے کی لعنت پھٹکار بھی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں دنیا کی, نام و نمود کے لیے ہر چیز ہے. یہ 50, 55, 60 ریال میں اللہ کے رسول کی صحیح بخاری حدیثوں کی کتاب ہمارے پلے میں, کتنے کمرے ہیں جن کے اندر یہ حدیث کی کتاب ہے جس میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے چیپٹر باندھے ہیں, باب باندھے ہیں, گواہی کا بیان, نکاح کا بیان, طلاق کا بیان, باب نماز, ایک ایک مسئلے پر الگ الگ باب باندھے, اور ایسی صحیح ترین کتاب جس میں کسی کو بھی کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی نہیں کہہ سکتا یہ حدیث ضعیف ہے, یہ حدیث من گھڑتا ہے, یہ موضوع ہے, سب کا اتفاق ہے اس میں جتنی باتیں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سچی ترین صحیح باتیں ہیں. کتنے کمرے ہیں جو رسول اللہ کی پیاری پیاری ان حدیثوں کی مجموعے سے خالی ہے؟ اللہ کے لیے ایک ہی دعوت ہے, فکر کر لو قبر کے اندر کوئی مولوی بچانے نہیں آئے گا, محنت کر رہے ہو ذرا اپنی محنت کا راستہ بھی سیدھا کر لو, میری باتوں میں نہ ہو, کسی اور مولوی کی باتوں میں نہ ہو, اللہ نے عقل دی ہے, اللہ نے سوچ سمجھ دی ہے, خود اس حدیث کی کتاب کو خریدو, آپ کی زبان میں ہے, اردو میں ہے, ہندی میں ہے, اور پڑھو تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ ہم اللہ کے پاس جائیں تو ہماری زبان سے نکلے کہ اللہ موقع ہی نہیں ملا, دنیا میں اتنے مگن ہو گئے تھے, اب سرنا و سمینا فرجعنا نعمل صالحا, ایک چانس اور ایک موقع دنیا میں جانے کا دے دے, اللہ کی قسم اللہ کے دربار میں جانے کے بعد واپسی نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری نماز, ہمارا روزہ, ہمارا حج, ہماری زکات, ہمارا نکاح, ہماری طلاق, ہماری زندگی کا ایک ایک مسئلہ وہ آئیڈیالائز کرے صرف امام کائنات, امام اعظم, امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تاکہ قیامت کے دن اللہ کے نبی کے جھنڈے کے نیچے اللہ کی رحمت سے اس کی جنتوں میں داخل ہو جائیں. اقول قولی ہذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.